बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू ज़ेड लॉ एकेडमी। आज का ये हमारा पहला लेक्चर है इस सीरीज का ईजमेंट एक्ट 1882 का, जिसमें हम आज डिस्कस करेंगे ईजमेंट क्या चीज़ है। ठीक है, ईजमेंट को पढ़ेंगे और वो कौन कौन से मोड्स ऑफ एक्विजिशन ऑफ ईजमेंट है, कि वो कौन कौन से तरीके हैं जिससे ईजमेंट हासिल हो सकती है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। लेक्चर है वो है मोड्स ऑफ ईजमेंट। ये हमने ईजमेंट एक्ट 1882 से ये टॉपिक लिया है। ठीक है, ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है पंजाब यूनिवर्सिटी के एनुअल एग्जाम्स के मुताबिक। तो हम कोशिश करेंगे इसमें जो भी क्यूरी या क्वेश्चन इराइज होता हो तो उसको क्लियर कर सके। तो चले आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, सबसे पहले तो हम ईजमेंट के बारे में जानते हैं कि ईजमेंट क्या है। ईजमेंट हमारे पास राइट होता है। ठीक है, राइट ऑफ वे होता है कि किसी मतलब रास्ते के लिए रास्ते का राइट होता है, तो उसको हम ईजमेंट कहते हैं। इसको हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसा राइट है जिससे हम किसी दूसरे की प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए। ठीक है, मतलब उसमें हम पोजेशन नहीं ले सकते किसी और बंदे की प्रॉपर्टी का, या ऑनरशिप नहीं ले सकते, मगर उसकी प्रॉपर्टी से फायदा उठा सकते हैं। तो इसको हम ईजमेंट कहते हैं। ईजमेंट में हमारे पास दो पार्टियां होती हैं, एक डोमिनेंट एक सर्विएंट। डोमिनेंट हमारे पास जो एक्चुअल ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी होता है, सर्विएंट वो होता है जो प्रॉपर्टी से अपना फायदा उठाता है। ठीक है, इसमें दो प्रॉपर्टी पार्टीज होती है, डोमिनेंट एंड सर्वेंट। ईजमेंट का मतलब होता है कंफर्ट, प्रिविलेज। ठीक है, किसी की प्रॉपर्टी से कंफर्ट उठाना, प्रिविलेज उठाना, उसको हम ईजमेंट कहते हैं। ये सेक्शन 4 में डिफाइन किया गया है ईजमेंट एक्ट 1882 में। ठीक है, इसको डिफाइन किया गया है। तो आगे चलते हैं इसकी डेफिनेशन पर। आते हैं ईजमेंट की डेफिनेशन और इसके डेरिवेशन पर, कि ये इसकी डेफिनेशन क्या है और ये कहाँ से डिराइव हुआ है। तो ईजमेंट की डेफिनेशन ये है कि ईजमेंट हमारे पास वो राइट होता है किसी पर्सन का जो दूसरे पर्सन की प्रॉपर्टी से अपना बेनिफिट उठाता हो किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए। ठीक है, और बगैर किसी पोजेशन या ओनरशिप के। ठीक है, तो उसको हम ईजमेंट कहते हैं। ईजमेंट जो टर्म है वो डिराइव्ड हुई है लैटिन वर्ड से, एसिमेंटम से। ठीक है, इसका मतलब है कंफर्ट या प्रिविलेज। ठीक है, आगे चलते हैं अभी। मतलब एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर कोई बंदा आपके लाइट रोक रहा है, लाइट मतलब ये कि आपका घर है, उसके सामने कोई बिल्डिंग बना देता है, तो आपके घर में धूप नहीं आएगी, लाइट नहीं आएगी। तो ये राइट ऑफ लाइट हम ईजमेंट के थ्रू ले सकते हैं। राइट ऑफ प्राइवेसी हम ईजमेंट के थ्रू ले सकते हैं। कॉमन राइट हम ईजमेंट के थ्रू ले सकते हैं। राइट ऑफ वे मेन एग्जांपल है कि रास्ता लेने के लिए राइट जो होता है वो ईजमेंट के थ्रू ले सकते हैं। राइट ऑफ एयर ईजमेंट के थ्रू ले सकते हैं। ये सर्टेन एग्जांपल्स हैं हमारी ईजमेंट की। ठीक है, इसके बाद हम आगे चलते हैं कि वो कौन कौन से मोड्स है जिसके थ्रू हम ईजमेंट एक्वायर कर सकते हैं, ईजमेंट ले सकते हैं। सबसे पहले तो हमारे पास आ जाता है एक्सप्रेस ग्रांट, फिर हमारे पास आ जाता है इम्प्लाइड ग्रांट, फिर बाय प्रिस्क्रिप्शन आ जाता है, आखिर में बाय कस्टम आ जाता है। इनको हम एक वन बाय वन डिस्कस करेंगे नीचे। ठीक है, हमारे पास जो मोड है जिसके थ्रू हम ईजमेंट एक्वायर कर सकते हैं वो है बाय एक्सप्रेस ईजमेंट। एक्सप्रेस ईजमेंट, एक्सप्रेस से ही हमें पता चल जाता है कि अगर कोई पार्टी दूसरी पार्टी को मतलब एग्रीमेंट के थ्रू, रिटन एग्रीमेंट के थ्रू कोई जगह देता है, मगर उसकी पोजीशन और ऑनरशिप नहीं देता, सिर्फ उसको अलाउड करता है कि आप इस रास्ते से आ जा सकते हैं, तो उसको हम एक्सप्रेस ईजमेंट कहते हैं। और ये इसमें रिक्वायरमेंट ये होती है कि वो रिटन होना चाहिए उस वो ईजमेंट, एक्सप्रेस ईजमेंट, और ये दोनों पार्टी से साइन होना चाहिए। ठीक है, ये जो एक्चुअल ऑनरशिप होती है इसमें एक्सप्रेस ईजमेंट में, सारे ईजमेंट में, मतलब ईजमेंट में अगर ऑनरशिप है, ऑनरशिप हमारे पास डोमिनियंट के पास ही रहेगी, सर्विएंट के पास नहीं जाएगी। सर्विएंट सिर्फ वो उससे बेनिफिट हासिल करेगा, उस जमीन से या प्रॉपर्टी से अपना बेनिफिट हासिल करेगा, पोजीशन ओनरशिप नहीं जाएगी उसके पास। तो एक्सप्रेस ईजमेंट क्या है? एक्सप्रेस ईजमेंट हमारे पास वो ईजमेंट है जो रिटन एग्रीमेंट के थ्रू एक बंदा दूसरे बंदे से लेता है। मतलब एक बंदा दूसरे बंदे को, एग्जांपल के थ्रू अगर मैं क्लियर करूं तो लेट सपोज के असलम
ایک پارٹی ہے، دوسری پارٹی ہمارے پاس سلمان ہے، ٹھیک ہے، اسلم سلمان کو کہتا ہے کہ آپ میری پراپرٹی استعمال کر سکتے کہ تاکہ آپ اپنے گھر جا سکے یا اپنے کھیت میں جا سکے. اس کے مطلب یہ ورڈنگ وہ ایک ایگریمنٹ کے فارم میں لے آئے، ٹھیک ہے، اور دونوں پارٹی ان کو سائن کر دیں، تو اس کو ہم ایکسپریس ایزمنٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں، پاس آ جاتا ہے امپلائڈ ایزمنٹ. امپلائڈ ایزمنٹ کیا ہوتا ہے؟ امپلائڈ ایزمنٹ ہمارے پاس ایک اورل ایگریمنٹ ہوتا ہے. اورل مطلب زبانی کلامی. اگر کوئی بندہ ڈومینینٹ ہے، وہ زبانی بول دیتا ہے دوسرے بندے کو کہ آپ میری پراپرٹی استعمال کر سکتے ہیں، اپنا بینیفٹ اٹھا سکتے ہیں. مطلب اگر اگزامپل سے کلیئر کروں تو اس میں ڈومینینٹ سروینٹ کو کہتا ہے کہ آپ اپنی مطلب کھیت میں جانے کے لیے میری پراپرٹی استعمال کر سکتے ہیں، اورلی بول دیتا ہے، تو اس کو ہم امپلائڈ ایزمنٹ بولتے ہیں. اس میں ہمارے پاس ریٹن ایگریمنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. ادھر ہمارے پاس صرف اورل ایگریمنٹ ہونا چاہیے ڈومینینٹ اور سروینٹ کے درمیان. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں، جاتا ہے ایزمنٹ بائی پرسکرپشن. ایزمنٹ بائی پرسکرپشن کیا ہوتا ہے؟ ایزمنٹ بائی پرسکرپشن ہمارے پاس وہ ایزمنٹ ہوتی ہے جس میں ایک پارٹی دوسری پارٹی کی پراپرٹی استعمال کر رہا ہو، اور اس میں ڈومینینٹ جو ہوتا ہے وہ دوسرے بندے کو، جو سروینٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کوئی انٹرپشن یا جو ہمارے پاس سروینٹ ہوتا ہے وہ پرمیشن ہی نہیں لیتا اور دوسرے پارٹی کی پراپرٹی استعمال کر رہا ہو اپنی پراپرٹی کو ایکسس کرنے کے لیے سرٹن پیریڈ آف ٹائم تک، تو پھر اس کو لا وہ ایزمنٹ الاٹ کر دیتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم ایزمنٹ بائی پرسکرپشن کہتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس دوسرا ایزمنٹ آ جاتا ہے ایزمنٹ آف نیسیسٹی. ایزمنٹ آف نیسیسٹی کا مطلب کیا ہے؟ کہ یہ وہ ایزمنٹ ہے جس میں ایک بندہ دوسرے بندے کی پراپرٹی اس وجہ سے استعمال کرتا ہے تاکہ وہ اپنے بیسک رائٹس کو یا فنڈامنٹل رائٹس کو اچیو کر سکے، تو اس کو ہم ایزمنٹ آف نیسیسٹی کہتے ہیں. نیسیسٹی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نیسیسٹی کا مطلب ہوتا ہے ضروریات یا ضرورت، ٹھیک ہے. تو اس کو ہم ایزمنٹ آف نیسیسٹی کہتے ہیں. اگر آپ اس فگر کو غور سے دیکھیں تو اس میں دو پارٹیز ہیں ہمارے پاس، ٹھیک ہے. ایک ہمارے پاس ہے ایبل، دوسری ہمارے پاس ہے بیکر. ایپل جو ہمارے پاس ہے وہ ہے ہم سروینٹ، ٹھیک ہے، جو بینیفٹ لے گا دوسرے کے پارٹی سے، بیکرز کی پارٹی سے. بیکرز ہمارے پاس ہے ڈومینینٹ، ٹھیک ہے، جس کی پراپرٹی سے بینیفٹ لیا جائے گا، ٹھیک ہے. ایبل روڈ کو اگر ایکسس کرے گا تو کیوں روڈ کو اس وجہ سے ایکسس کرے گا کیونکہ وہ چاروں طرف سے بیکرز کی پراپرٹی سے گرا ہوا ہے، اس کی پراپرٹی کا کوئی اور راستہ نہیں ہے، تو وہ اپنے روڈ کو کنیکٹ کرنے کے لیے وہ بیکرز کی پراپرٹی سے بینیفٹ اٹھائے گا، تو اس کو ہم ایزمنٹ آف نیسیسٹی کہتے ہیں. یا وہ روڈ سے اپنے فارم میں جانے کے لیے، یا اس کی یہ اگر کھیت والی زمین ہے تو اس کو اگر اس میں اگر اس نے ٹریکٹر لے کے جانا ہے تو وہ پھر بھی ایکسس کرے گا روڈ سے بیکرز کی پراپرٹی کے تھرو، اور اس کو ہم پراپرٹی میں جانے کے لیے، تو اس کو ہم ایزمنٹ آف نیسیسٹی کہیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں، ہمارے پاس آ جاتا ہے ایزمنٹ تھرو کسٹم. ایزمنٹ تھرو آف کسٹم کا کیا مطلب ہے؟ کہ یہ وہ ایزمنٹ ہے جس میں لوگ کسی پراپرٹی کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں بہت ٹائم سے، اور وہ ان کا کسٹم بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. وہ جیسے میں اگزامپل دیتا ہوں کہ اگر ایک کنواں ہے، مطلب ویل ہے، ٹھیک ہے، لوگ اس سے پانی لیتے ہیں اور آس پاس میں کوئی بھی، اور وہ جو ویل ہے وہ کسی پرائیویٹ دوسرے بندے کا ہے، لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں، اس سے پانی لے کے جاتے ہیں، تو یہ ان کا ایک کسٹم بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو ہم ایزمنٹ تھرو کسٹم کہتے ہیں. اور اس کے اگر ایک اور ایگزامپل کلیئر کروں تو ایک ولیج ہے، ٹھیک ہے، ایک گاؤں ہے، ایک گاؤں میں لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں، سارے مل جل کر زیادہ تر رہتے ہیں ٹو سٹی، ٹھیک ہے. تو لوگ کھیت استعمال کرتے ہیں تاکہ ایک دوسرے کے کھیت استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے جو بھیڑ بکرے ہوتے ہیں ان کو اپنی زمینوں تک لے کے جائے، تو اس کو جو وہ مخصوص راستہ بنا ہوتا ہے جو لوگ کامنلی استعمال کرتے ہیں، ایک ساتھ استعمال کرتے ہیں، مل جل کر استعمال کرتے ہیں، کسی کی پرائیویٹ پراپرٹی ہو کسی کی بھی ہو، ٹھیک ہے. تو وہ کسٹم میں شفٹ ہو جاتا ہے، وہ مطلب وہ ان کے جنریشن ٹو جنریشن وہی راستہ پھر استعمال ہوتا جاتا ہے، تو ان کو ہم ایزمنٹ ٹو کسٹم کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس راستے کو اگر ایک جنریشن سے لے کے اگلے جنریشن تک لوگ استعمال کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے بچوں کے بچے استعمال کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ایزمنٹ ہوتی ہے جو کسٹم کے تھرو آتی ہے، ٹھیک ہے. اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بائی ورچو آف لوکل کسٹم جو
ایکوائر ہوئی ہو اس کو ہم ایزمنٹ تھرو کسٹم کہتے ہیں، یا اس کو ہم ایکوزیشن آف کسٹم کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارا آخری موڈ تھا جس کے تھرو ہم ایزمنٹ حاصل کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہے. شب بخیر اینڈ اللہ حافظ.